اے خدا وندہ تو ذات کبریا کے واسطے رحم کر مجھ پر محمد مصطفیٰ کے واسطے ہر عنایت یا الہی تو مجھے حب حبیب آل اطہر با خدا اہل ابا کے واسطے ہو مجھے الفت تیری افضا سے اے با خدا سرور دنیا ودی شیر خدا کے واسطے خواجہ بصری حسن اور عبد واحد اور فضیل شاہ ابراہیم بلخی بادشاہ کے واسطے مجھ کو کچھ صدقہ ملے خواجہ سجید الدین کا اور امین الدین حبیرہ با خدا کے واسطے خواجہ ممشاد ابو اسحاق چشتی کے لیے اور ابو احمد محمد چشتیا کے واسطے اسٹ پہلے یوسف موجود کے کیجے مدد حاجیو عثمان ہارما کے واسطے اسٹ پہلے یوسف موجود کے کیجے مدد حاجیو عثمان ہارون رہنما کے واسطے رکھ چشتی کر بہشتی اور بہشتیوں میں اٹھا خواجہ سنجر ہمارے پیشوا کے واسطے اسٹ پہلے شاہ ہندوستان معین الدین کے خواجہ قطب الدین قطب الاتقیا کے واسطے کچھ فرید الدین کی در سے مجھے مل جائے بھیک اور نظام الدین محبوب خدا کے واسطے دل کو میرے کر تو روشن است پہلے پنجتن شاہ نصیر الدین چراغ اولیاء کے واسطے اور کمال الدین سراج الدین کے در سے مجھے کچھ تو ہو صدقہ عطا علم الہدا کے واسطے جو کہ ہیں محمود راجن اور جمال الدین حسن اور محمد شاہ یحییٰ مقتدیٰ کے واسطے اس تو پہلے شاہ کلیم اللہ ولی دو جہاں پوری حاجت نظام الدین شاہ کے واسطے دین و دنیا کا وسیلہ فخر الدین فخر جہاں قبلہ نور محمد رہنما کے واسطے پیر پیراں دستگیراں شاہ توساں کے لیے قبلہ عالم سلیمان با خدا کے واسطے حافظ ہے وہ دو جہاں کی میرے مرشد رہنما پوری و حاجت کا بام دعا کے واسطے در پہ حاضر ہے تیرے یا شاہ خیر آباد اے محمد بالی حاجت روا کے واسطے اب سفارش تم کرو خواجہ حبیب اللہ سے تاکہ ہوئے دور کلفت پیشوا کے واسطے رحم فرماؤ پے حافظ حبیب پیشوا حضرت حافظ علی شاہ رہنما کے واسطے باریاں بھی ہو مجھے بزم امیر پاک میں شے امیر الدین امیر باصفا کے واسطے دور ہو دنیا سے عرب فتنے وہابیت شے محمد مولوی با خدا کے واسطے خواجگانِ چشت کے اکرام سے کر فیضیاب پیر عظیم الدین ہمارے مقتدیٰ کے واسطے خواجگانِ چشت کے اکرام سے کر فیضیاب پیر عظیم الدین ہمارے مقتدیٰ کے واسطے حاجتیں ہوں سب کی پوری ازبرائے مصطفیٰ حضرت پیرانِ شجرہِ چشتیا کے واسطے سلام علیکم سرکار خواجہ فضیل بن عیاض سلام علیکم سرکار خواجہ ابراہیم ادھم سلام علیکم خواجگان چشت سلام علیکم سرکار خواجہ مودود چشتی سلام علیکم سرکار خواجہ شریف جن دنی سلام علیکم سرکار خواجہ عثمان ہارونی سلام علیکم سرکار غریب نواز سلام علیکم بندہ نواز سلام علیکم بلند پرواز سبحان ربک رب العزت عما یصفون سلام المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا رب